a Siddique. Sayyidina Abu Bakr Siddique bin Abi Al-Qahafa رضی اللہ عنہما وہ مجسم سچائی تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 2.5 سال عمر میں چھوٹے تھے سچے کیوں نہ ہوتے بچپن سے ہی سچے نبی کا ساتھ اور دوستی میسر تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم مزاج تھے عادتیں یکساں تھیں جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باطل رسومات اور جہالت پر مشتمل طریقہ عبادات سے قطع تعلق تھے وہ بھی ان خرافات سے متنفر تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں دن گزرتے گئے یہاں تک کہ عہد شباب آ گیا آپ کا تعلق قریش کے معزز قبیلے بنو تمیم سے تھا کپڑے کی تجارت کا آغاز کیا اور بسلسلہ تجارت یمن اور شام میں گہرے روابط قائم کیے اور جلد ہی آپ کا شمار قریش کے معزز ترین اور اہل ثروت افراد میں ہونے لگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا میں وحی نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت حق دینے میں مشغول ہو گئے کسی نے اس دعوت حق پر شک کیا تو کسی نے تردد سے کام لیا کوئی مخالفت پر اتر آیا تو کوئی جان کے ہی در پہ ہو گیا مگر یہی دعوت حق جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچپن کے ساتھی کو دی تو انہوں نے بلا کسی تردد و تامل کے دعوت حق قبول کی یہ دوستی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی عزیز تھی کہ سیدنا ابو بکر صدیق پھر ساری زندگی سفر و ہجر میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی رہے ساتھ بھی ایسا کہ قرآن میں کہیں آپ کو ثانی اثنین تو کہیں صاحب رسول کے القابات سے پکارا اور وصال کے بعد بھی دوست دوست سے جدا نہ ہوئے اور اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں آرام فرماؤ دنیا آپ کو صدیق اکبر خلیفہ اول سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نام سے یاد کرتی ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ولادت عام الفیل کے تقریباً 2.5 سال بعد اور ہجرت نبوی سے تقریباً 50 سال 6 ماہ پہلے 573 عیسوی میں ہوئی آپ کا نام عبداللہ تھا لیکن آپ اپنی کنیت یعنی ابو بکر سے معروف ہوئے عتیق صدیق ثانی اثنین صاحب رسول آپ کے القابات ہیں آپ کے والد گرامی کا نام عثمان اور ان کی کنیت ابو قحافہ تھی جبکہ والدہ ماجدہ کا نام سلمہ اور کنیت ام الخیر تھی آپ کا قبیلہ قریشی تمیمی تھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا سلسلہ نسب 6ٹی پشت میں جناب مرہ بن کعب پر جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک نسب سے جا ملتا ہے اسلام قبول کرتے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دعوت حق دینے میں مشغول ہو گئے
اسلام قبول کرنے کے بعد آپ سفر و ہجر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ رہنے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت و حمایت کے لیے ہمہ وقت آپ حاضر رہتے۔ ہر سال عکاظ اور ذوالمعراج کے میلوں اور حج کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ منا تشریف لے جایا کرتے اور تبلیغ اسلام کا فریضہ سر انجام دیتے۔ آپ کی دعوت کے نتیجے میں مکے کی نامور شخصیات نے اسلام قبول کیا، ان میں سے بہتر ساتھی عطا کر دے۔ چنانچہ ہوا بھی ایسا ہی کہ 27 سفر المظفر 14 نبوی کو اللہ رب العزت کے حکم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی جانب سفر اختیار فرمایا اور اپنا ساتھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو منتخب فرمایا۔ ہجرت کی پہلی منزل غار ثور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قیام کیا اور یار غار کہلائے۔ مدینے پہنچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عقد مواخات قائم فرمایا تو سیدنا صدیق اکبر کا بھائی سیدنا خارجہ بن زید انصاری رضی اللہ عنہ کو قرار دیا۔ حافظ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی معروف کتاب تاریخ الخلفاء میں تقریباً 14 ایسی آیات کا حوالہ دیا ہے جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان اقدس میں نازل ہوئی ہے، اور آپ کی شان میں احادیث کا تو عظیم الشان ذخیرہ موجود ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایام علالت میں آپ نے 17 نمازوں کی امامت فرمائی۔ خلافت راشدہ کا آغاز عہد صدیقی 2 سال 3 مہینے 11 دن۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد 12 اور 13 ربیع الاول کی درمیانی شب مہاجرین میں سب سے پہلے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور انصار میں سیدنا بشیر بن سعد رضی اللہ عنہ نے بیعت کی، پھر دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے شرف بیعت حاصل کیا۔ 13 ربیع الاول 11 ہجری کو دیگر اصحاب کرام نے بیعت کی اور تفویض خلافت کا عمل مکمل ہوا۔ سیدنا صدیق اکبر نے پہلا خطبہ کچھ یوں ارشاد فرمایا، اگر میں سیدھے راستے پر چلوں تو میری مدد کرو، اور اگر میں غلطی کروں تو میری اصلاح کرو، تم میں سے جو کمزور ہے وہ میرے نزدیک قوی ہے، یہاں تک کہ اس کا حق دلوا دو، اور تم میں سے جو قوی ہیں وہ میرے نزدیک کمزور ہیں، یہاں تک کہ اس سے حق لے لو۔ جب تک میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کروں تم میری اطاعت کرو، اور جب میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کروں تو تم پر میری اطاعت فرض نہیں ہوگی۔ خلیفہ منتخب ہونے کے بعد کئی فتنوں نے اسلام کے خلاف سر اٹھایا، جن میں سر فہرست نبوت کے جھوٹے دعوے دار اور زکوٰۃ کی ادائیگی کے منکرین کا فتنہ تھا۔ عظیم الشان فتوحات عراق، 12 ہجری میں عراق کے معروف علاقے بارسما، بانقیہ، قبلا، جنگ مزار، جنگ و جلا، مارکہ اولیس، ہیرا کی فتح، فتح عین التمر، مختلف علاقے توج، مکران اور زرارہ۔ عظیم و شان کارنامہ، قرآن کریم کو ایک نسخے میں آپ ہی نے جمع فرمایا، اس سے پہلے قرآن مختلف صحیفوں میں متفرق تھا، آپ نے قرآن ایک جگہ جمع فرمایا اور اس نسخے کا نام مصحف قرار دیا۔ اولیات صدیقی، آپ رضی اللہ عنہ سب سے پہلے اسلام لائے، سب سے پہلے راہ خدا میں لڑے اور زخمی ہوئے، سب سے پہلا
آپ رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلے قرآن حکیم کو جمع کیا. آپ رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلے قرآن کریم کو مصحف کا نام دیا. آپ رضی اللہ عنہ کو سب سے پہلے خلیفۃ الرسول پکارا گیا. خلیفہ منتخب ہو جانے کے بعد سب سے پہلا حکم لشکر اسامہ کی روانگی کا جاری فرمایا. خلیفہ منتخب ہونے کے بعد سب سے پہلی خوشخبری جو موصول ہوئی وہ دشمن اسلام اسود ازلی کے خاتمے کی تھی. اسی طرح ازلی بدبخت مسیلمہ کا ذات کا خاتمہ بھی آپ ہی کے عہد خلافت میں ہوا تھا. سب سے پہلے بیت المال قائم کیا. دنیا میں ہی جنت کی بشارت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان حق ترجمان سے سب سے پہلے آپ ہی کو ملی. حلالت 7 جمادی الآخر 13 ہجری شدید سردی کے سبب آپ کو بخار ہو گیا اور آپ نے اپنی حلالت کے دوران سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو منصب امامت پر فائز فرمایا. صدیقی فراست آپ نے اپنی زندگی میں ہی سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو خلیفہ مقرر فرمایا اور اسلام نے جو عروج عہد فاروقی میں حاصل کیا اس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. یقیناً یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی عظیم فراست کا نتیجہ تھا. یہ عہد نامہ خلافت سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ نے لکھا اور مجمع عام میں پڑھ کر سنایا گیا. وصال 22 جمادی الثانی 13 ہجری بروز پیر مغرب اور عشاء کے وقت کے درمیان آپ کا وصال ہوا اور بوقت وصال آپ کی عمر 63 سال تھی. تجہیز و تکفین وصیت کے مطابق آپ کو 3 کپڑوں میں کفن دیا گیا جن میں سے 2 چادریں وہ تھیں جو آپ کے بدن پر موجود تھیں. وہ دھو کر دوبارہ بطور کفن دی گئیں اور 1 مزید چادر کو کفن میں شامل کیا گیا. تدفین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی تدفین آپ کی وصیت کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں کی گئی. سیدنا عمر فاروق، سیدنا عثمان غنی، سیدنا طلحہ اور سیدنا عبد الرحمن رضوان اللہ علیہ اجمعین نے آپ کے جسد اطہر کو قبر میں اتارا. اللہ تبارک و تعالی صبح و شام صدیق اکبر پر رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے اور اس خراج تحسین کو جو صدیق اکبر کی خدمت میں پیش کیا گیا اسے مقبول فرمائے. حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے زیادہ مجھ پر ابو بکر کا احسان ہے، مال کا بھی اور ہم نشینی کا بھی.